الله الله. السلام عليكم، میرا نام زیان ہے اور میں آئی آئی سی کا طالب علم ہوں. تو آج ہم تربیت انصاف میں حسان سے کچھ سوالات پوچھیں گے. حسان، آپ سے پہلا سوال، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس شہر میں پیدا ہوئے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام کیا ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدہ کا نام کیا ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ کا نام حضرت امینہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا نام کیا ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام حضرت عبدالمطلب ہے. آج کے سوالات کا سلسلہ ختم ہوا. اگلے پروگرام میں نئے سوالات کے ساتھ پھر ملیں گے. والسلام. اللہ اللہ.